Bismillahirrahmanirrahim. Inke baad musannif Banu Qudsiya. Banu Qudsiya ki tasanif Bezel hai. Umar Bell. Raja Gid. Hasil Ghad. Baz Gasht. مرد ابریشم دوسرا دروازہ ہوا کے نام پروا دست بستا شہر بے مثال توجہ کی طالب موم کی گلیاں فٹ پاتھ کی گھاس دوسرا قدم ان کے بعد مصنف ہیں اشفاق احمد ان کے تصانیف دو زیل ہیں ایک محبت سو افسانے شہر آرزو من چلے کا سودا ننگے پاؤں حیرت قدا زاویہ گڑیا ذکر شہاب اگلی مصنف ہیں الطاف حسین حالی کی تصانیف غزل ہیں پہلے نمبر پر ہیں مسدس حالی یادگار غالب حیات جاوید اصول فارسی مقدمہ شعر و شاعری برخا رت حیات سعدی دیوان حالی اگلے مصنف ہیں قرۃالعین حیدر ان کی تصانیف ہیں سجاد حیدر یلدرم آگ کا دریا چاندنی بیگم سفینہ غم دل کار جہاں دراز سیتا ہرن دل ربا پت جھڑ کی آواز ہاؤسنگ سوسائٹی پکچر گیلری آئینہ جہاں روشنی کی رفتار ان کے بعد مصنف ہیں ڈپٹی نظیر احمد کی تصانیف در ذیل ہیں ابن الوقت مرت العروس توبات النسو بنات الناش ان کے بعد مصنف ہیں قدرت اللہ شہاب کی تصانیف با خدا ماں جی سرخ فیتا نفسانے ان کے بعد مصنف جمیلہ ہاشمی کی تصانیف تلاش بہاراں آتش رفتہ دشت سوس آہوے آوارا ان کے بعد مصنف سر سید احمد خان کی تصانیف اسباب ہند بغاوت آثار ایزادید تہذیب الخلاب تفسیر قرآن ان کے بعد مصنف عبدالحلیم شر ان کی تصانیف حسن انجلینا فردوس برین معتزلہ دربار حرام پور فتح اندلس
ताहिरा। इनके बाद मुसन्निफ हैं इब्ने इंशा। इब्ने इंशा की तसानीफ दुनिया गोल है, उर्दू की आखिरी किताब। इब्ने बतूता के ताकुब में खुमार गंदम। अवारा गर्दी की डायरी। दिले वहशी।